یہ کتاب دلائل دلالت امام بہکی کی لکھی ہوئی ہے آپ ایران کے علاقے خراسان کے سبزوار علاقے سے تعلق رکھتے ہیں مائز کرمن حرز عبید جان، کال ابو بکر احمد بن حسین البحکی جو کچھ فرمایا گیا ہے اس ہتھیار کے بارے میں جو ابھی دجانہ کو دیا گیا تھا فرماتے ہیں ابو بکر احمد بن حسین یعنی امام بے کی اخبر نا ابو سہل محمد بن نصر بیا, نصر بیا المر وضی مصنف فرماتے ہیں کہ ہمیں خبر دی ابو سہل محمد بن نصر بیا المروزی کال حدثنا ابو احمد علی بن محمد بن عبداللہ الحبیبی بھی المروزی اور فرمایا کہ ہمیں حدیث بیان کی ابو احمد علی بن محمد بن عبداللہ الحبیبی المروزی نے کال اخبرنا ابو دجانہ محمد بن احمد بن سلما یہ بن سلما بن عبداللہ بن زید بن خالد بن ابی دجانہ سماک سماق بن اوس بن خرشہ بن لوزان الانصاری اور وہ فرماتے ہیں کہ ہمیں خبر دی ابو دجانہ محمد بن ابدا محمد بن احمد بن سلما بن یہ بن سلما بن عبداللہ بن زید بن خالد بن ابی دجانہ نے ابو جانہ کا اصلی نام سماک بن اوس خرشا بن لوزان انساری تھا انہوں نے یہ حدیث ہمیں مکہ مکرمہ میں باب صفحہ میں دو سو پچھتر ہجری کو لکھوائی اس حال میں کہ وہ داری کو خضاب لگاتے تھے یعنی وہ کافی بڑے ہو چکے تھے اور راوی کے مطابق ابی جانا یکل شکوۃ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ابو دوجانہ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک شکایت لے کر آ گئے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس فقول تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بینمانہ مستجَ فی فراشی میں اپنے بستر پر لیٹا ہوا تھا اپنے گھر میں اس سمیت فی داری سریرن کا سریر رہی کہ میں نے چکی کے چلنے کی آواز سنی ودوین کا دوین نہل اور شہد کی مکھیوں کی بن بھناہٹ کی آواز آئی والمن کلمال برق اور بجلی کی طرح چمک اٹھی برفہ ترسی فضن مروباً تو میں نے گھبراتے ہوئے جو سر اوپر کو اٹھایا تو دیکھا فیضا انب ضلع اسود مغل یا لو غیت الفیسہ نتاری کہ ایک کالا سایہ تھا پیٹھ کے بل میرے سامنے جبکہ اس کا باقی طویل حصہ میرے گھر کے صحن میں تھا فلے فَمَسِسْتُ جلدو پیدا جلدہ جلد قَجِلْدُ پھس میں نے اس کی طرف متوجہ ہو کر اس کا جسم چھوا تو اس کی کھال مجھے کانٹوں والے سے ہی چوہے کی کھال کی طرح محسوس ہوئی رمیہ مثل شرر النار اتنے میں اس نے فوراً ہی میرے منہ پر آگ کا چھولا پھینک مارا پزنن تو انحو کا دہرکنی و داری میں نے یہ سمجھا کہ یا تو یہ مجھے جلا ڈالے گا یا میرے گھر کو ہی جلا ڈالے گا وقال کال رسلّ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و سلم عامر کامرسون یا آبادو جانا پھر فرمایا آپ علیہ الصلاۃ السلام نے کہ ابو دجانہ تیرے گھر میں خبیث قوم کا بسیرا ہے و رب القعبہ و مثل الق یوزی جباد جانا مگر اللہ کی قسم اب تو ان سے بدلا لے گا سم کالا ایتو نے بھی دواتن بھکرتا سن پھر فرمایا کہ دوات اور قلم لے کر آؤ فوت بہما فناول علی بن ابی طالب پھر جیسے ہی میں نے یہ دونوں چیزیں حوالے کی علی بن ابی طالب کے وکال یا ابا حسن تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ فرمایا کہ لکھو اے ابو الحسن فقال وما اکتب حضرت علی نے فرمایا کہ یا رسول اللہ کیا لکھو قال اکتب فرمایا کہ لکھو بسم اللہ الرحمن الرحیم حاضہ کتاب میں محمد رسول رب العالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علامن ترک من, من العمار و ظبار و صالین اللہ تارکیت یا <رحمان> یہ خط اللہ تعالیٰ کے رسول حضرت محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہر اس شخص کے لیے ہے جو کسی کے گھر میں رات کو جاتا ہے خواہ وہ صرف ملنے کے لیے جائے خواہ نیک صالح ہو سوائے اس شخص کے جو خیر کے لیے جائے إيرا أما بعد فإن لنا ولكم في الحق ساتا فإن تك عاشقا موليا أو فاجرا مكتهما أو راغبا حقا أو مبتلا أما بعد بشك هماري اور تمہارے لئے ایک حق کا سچا موجود بس اگر یا تو تم بہت زیادہ عشق و محبت کرتے ہو یا بہت زیادہ فاجر و فاسق ہو اور یا تو حق کے طالب یا ناحق کو پسند کرتے ہو پس تم جو کچھ بھی ہو حاضہ کتاب اللہ تبارک و تعالیٰ علینا و علیکم بالحق انا نا کنا نستن سخما کن تم تامل و رسول یہ خط اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے ہی جو ہمارے اور تمہارے درمیان حق کا فیصلہ کرنے والا ہے ہم لکھواتے جاتے تھے جو کچھ تم کرتے تھے اور ہمارے فرشتے وہ سب کچھ لکھتے ہیں جو تم تدبیریں کرتے ہو اترکو صاحب کتابی حاضہ ون تلکو الى عبدت الاسلام و مئی ازم انما اللہ علن آخرت لا إله إلا هو كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون يغلبون هاميم لا ينسرون هاميم أين سين كاف تفرق أداء الله وبلغت حجة الله ولا حول ولا قوة إلا بالله فسيكفيكهم وهو السميع العليم اس لیے تم اس شخص کو چھوڑ دو جس کے پاس یہ میرا خط ہے اور تم بت پرستوں کے پاس چلے جاؤ اور اس کے پاس چلے جاؤ جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو الہ سمجھتا ہے بے شک اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے سوائے اس رب العزت کی ذات کے تمام احکام اسی کے ہیں اور اسی کی طرف لوٹنے والے ہیں اور وہی غالب ہے حامیم لا سرون حامم عین سین کاف اللہ کے دشمن ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کا حکم پہنچ گیا ولا الاولا قوت اللہ بلّا کولح تعالیٰ پس ان قریب اللہ تعالیٰ ہی ان کے لیے کافی ہوگا اور وہی سمیع و بصیر ہے اچھا یہ تو ہو گیا خط مبارک اس کے بعد کیا حالات ہوئے ذرا وہ بھی سن لیں کال ابو تجانا فرمات ابو تجانہ رضی اللہ تعالیٰ کہ میں جناب محمد رسول اللہ کا خط مبارک لے کر گھر چلا گیا اور رات کو سراہنے رکھ کر سو گیا پمن طبیعت اللہ کا صارق ہو یقول پھر نہ جگایا مگر کسی چینکھنے والا کی چینکھوں نے مجھے جگا ڈالا یقول کہہ رہا تھا یا آبادو جانا اے ابو دو جانا احرک تنا تو نے تو ہمیں جلا ڈالا اور وہ لات اور عزا دو مشہور بتوں کی قسمیں کھا رہے تھے کہ الکلمات بحق صاحب کا تو نے تو ہمیں قسم سے اپنے یار کے خط سے جلا ڈالا لما رفت انّا حاضل کتاب فلا اود النافی دار کا وعدہ کرتے ہیں خط اٹھا لو گھر سے ہم پھر تیرے گھر میں نہیں آئیں گے وکال غیروفی عذاق ایک دوسرے جن نے کہا کہ ہم تجھے پھر کبھی تکلیف نہ دیں گے ولافی موضیفی جوارک نہ تیرے محلے میں آئیں گے ولا فی موزی یکون فی حاضل کتاب اور جہاں کہیں بھی یہ خط مبارک ہوگا وہاں پر بھی ہم نہیں آئیں گے کالا ابود جانا پھر فر فرمایا ابو جانا نے فقول تو اللہ میں ہرگز ایسا نہیں کر سکتا وہ حق کا صاحبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ خط مبارک میں نے رکھا ہے اپنے یار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر لرف نتّہ استمر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اس وقت تک میں یہ نہیں اٹھا سکتا جب تک کہ مجھے حکم نہ کر دیں آپ علیہ الصلاۃ وسلام کالا ابودو جانا پھر فرماتے ہیں ابودو جانا فرکۃ طال تلیہ لطیب مسمیت من ان الجن و سراخم و پھر ساری رات میں ان جنات کی آہو پکار و چینکھیں ہی سنتا رہا حتیٰ اسبہ تک فرادہ ہوتا ہے حتیٰ کہ دوسرے دن کا صبح ہو گیا یعنی دوسرے دن کے صبح تک وہ چنگتے اور چلاتی رہی فصل تو صبح پھر میں نے ادا کی صبح کی نماز ماں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ اخبر تا ہو بیما سمیت الجن اور سب کچھ حالات بتا دیے جو کچھ میں نے سنا تھا رات کو جنوں سے وما کل تو لہم اور جو کچھ میں نے ان سے کلام کیا تھا وہ بھی بتا دیا فقال علی فر فرمایا آپ علیہ السلاۃ والسلام نے یا ابا جانا اے ابو دجانا عرفہ ان القوم اب اٹھا لو اس قوم سے فول باسنی بالحق نبی ان نہ جدون علم العذاب الومل قیام کیونکہ مجھے یقین ہے کہ جس ہستی نے مجھے اس دنیا میں حق اور سچ کے ساتھ نبی بنا کر بھیجا ہے اب ان جنات کو ہوتا رہے گا عذاب دردناک قیامت کے دن تک